السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللہ تبارک و تعالی کے لیے حمد و ثنا اور درود و سلام ہوں اللہ کے پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. آج کا جو سبق نمبر 5 ہے وہ مخارج کے بارے میں ہے. تجوید میں جب ہم دیکھتے ہیں تو دو حساس موضوع ہے جن میں سے ایک مخارج کا سیکھنا، اور دوسرا ہے صفات. دوسرا کیا ہے؟ صفات. لہذا آج کا جو یہ درس ہے مخارج کے بارے میں، اس پر آپ زیادہ توجہ رکھیں اور انشاءاللہ آپ کو فائدہ ملے گا. حروف کے مخارج کا بیان. مخارج کس کو کہتے ہیں؟ مخرج کی جمع ہے، جس کے لغوی معنی ہے نکلنے کی جگہ، یہ مخارج جو ہے یہ مخرج کی جمع ہے. اور مخرج کس کو کہتے ہیں؟ مخرج نکلنے کی جگہ کو. جیسے یہ دروازہ ہے تو یہاں سے نکلتے ہیں، جب مسجد میں کوئی آیا یا کمرے میں کوئی آیا تو اس کو اب نکلنا ہے. نکلتا کہاں سے؟ وہ دروازے سے. تو یہ دروازہ جو ہے یہ مخرج ہے. کیا ہے؟ مخرج. اب تجوید کے اعتبار سے ہمیں مخارج کا سیکھنا جو ہے یہ بہت ضروری ہے. ہر ایک حرف کا اپنا اپنا مخرج ہے. ہر ایک حرف کا کیا ہے؟ اپنا اپنا مخرج ہے، جہاں سے وہ حرف نکلتا ہے. اسی لیے آپ سب جو ہے یاد رکھیں کہ مخرج نکلنے کی جگہ کو کہتے ہیں. اب ذرا اصطلاحی تعریف ہم دیکھیں گے. حرف کو ادا کرتے وقت جس جگہ آواز ٹھہرے، اور اس سے ایک حرف دوسرے حرف سے جدا ہو جائے، اسے مخرج کہتے ہیں. اگر ہم کسی حرف کا مخرج معلوم کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے جو طریقہ ہے، آسان طریقہ، وہ یہ ہے کہ اس حرف سے پہلے حمزہ مفتوح لایا جائے، اور اس حرف کو، یعنی جس حرف کا مخرج معلوم کرنا ہے، اس کو ساکن بنایا جائے. کیا بنایا جائے؟ ساکن. جیسے ہمیں با کا مخرج معلوم کرنا ہے، تو ہم پہلے حمزہ مفتو لائیں گے. حمزہ با زبر اب، یہ جو دونوں ہونٹ با کو ادا کرتے وقت
مل گئے، یہ با کا مخرج ہے، با کا مخرج ہے. جہاں پر آواز ختم ہو جائے، حمزہ با زبر اب، تو جس ایکشن میں، جس حالت میں جہاں پر آواز ختم ہو جائے پڑھتے وقت، وہ اس حرف کا مخرج ہے. حمزہ تا زبر ات، تو زبان جہاں پہنچ گئی وہی تا کا مخرج ہے. حمزہ سا زبر اس، لاسٹ والا مومنٹ آپ دیکھیں، وہی اس حرف کا مخرج ہے. حمزہ جیم زبر اج، تو یہی اس کا مخرج ہے. بالکل آسان طریقہ ہے، جب بھی آپ کو کسی حرف کا مخرج معلوم کرنا ہے تو آپ حمزہ مفتوح شروع میں لائیں، اور بعد میں اس حرف کو جس کا آپ مخرج معلوم کرنا چاہتے ہیں اس کو ساکن لائیں، پھر ملائیں حمزہ مفتوح کے ساتھ، جو آخری آواز ہوگی وہ اس حرف کا مخرج ہوگا. تو اگر ہم مختصر میں دیکھیں گے، مخرج کس کو کہتے ہیں؟ نکلنے کی جگہ کو کہتے ہیں، جہاں سے آواز نکلتی ہے. کوئی بتا سکتا ہے مخرج کے لیے کون کون سی جگہ ہے، کہاں کہاں سے مخارج نکلتے ہیں؟ شاباش. ہاں، حلق، شاباش. اور جوف، یعنی منہ کا اندر والا خالی حصہ، اس خالی حصے میں کچھ اور چیزیں ہیں جن کے ذریعے سے مخارج نکلتے ہیں، شاباش. زبان ہے، لسان. اور کیا ہے؟ دانت. اور شاباش، دیکھیں خیشوم بھی ہے، ناک کا بانسا، ناک کا بانسا خیشوم بھی ہے، زبان بھی ہے، حلق بھی ہے، دانت بھی ہے. تو یہ چیزیں جو ہے، یہ انسان کے منہ میں، چاہے دانت ہے، زبان ہے، ہونٹ ہے، کیا ہے؟ ہونٹ ہے، یا خیشوم ہے، ناک کا بانسا، حلق ہے، یہاں سے مخارج نکلتے ہیں، یہاں سے مخارج نکلتے ہیں. اب یہاں پر دانتوں کا بیان آ رہا ہے. اکثر مخارج کا تعلق دانتوں کے ساتھ ہوتا ہے. کن کے ساتھ؟ دانتوں کے ساتھ ہے. اس لیے مخارج بیان کرنے سے پہلے دانتوں کے نام بیان کیے جاتے ہیں. دانتوں کے الگ الگ نام ہے عربک میں، تو وہ آپ کو یاد رکھنے ہیں تاکہ مخارج سمجھنے میں مشکل پیش نہ آئے. انسان کے منہ میں 32 دانت ہوتے ہیں. کتنے؟ 32، 16 اوپر اور 16 نیچے. ان میں سے 12 دانت اور 20 داڑھے ہیں. 12 ہے دانت اور 20 ہے داڑھے. دانت جو ہم نوکیلے دیکھتے ہیں، اور داڑھے کن کو کہتے ہیں؟ جن سے پکڑتے ہیں، پیستے ہیں. یہ 20 ہے. کتنے؟ دانتوں کے ناموں کی تفصیل، کوئی دانتوں کے نام سنا سکتا ہے؟ زبانی، ثنایا، رباعی، انیاب، ضواحك، طواحن، نواجز. اب پھر سے ہم پڑھیں گے. پہلے نمبر پر آتا ہے ثنایا. کیا آتا ہے؟ یہ آپ ہمیشہ یاد رکھیں، جب آپ کو عربک میں
دانتوں کے نام یاد رہیں گے، تفصیل یاد رہے گی، پھر مخارج ادا کرنے میں آسانی ہو جاتی، مخارج نکالنے میں کیا ہو جاتی ہے؟ آسانی۔ اس لیے آپ پہلے نمبر پر مخارج کا ٹاپک ہم نے شروع کیا، تو آپ کوشش کریں یہ دانتوں کے نام یاد کرنے کی۔ ثنایا، یہ سا سے ہے، کیا ہے؟ سا سے، ثنایا، سامنے والے چار دانتوں کو ثنایا کہتے ہیں، سامنے والے چار دانتوں کو کیا کہتے ہیں؟ ثنایا۔ اب اس میں ظاہر سی بات ہے، اوپر والے دو دانت ہوں گے سامنے کے اور نیچے والے دو دانت سامنے کے۔ اوپر والے دو دانت جو ہے ان کو ہم کہیں گے ثنایا علیا، کیا؟ ثنایا علیا، شاباش، ثنایا علیا۔ علیا ہوتا ہے نا اوپر، بلند، اسی لیے ثنایا علیا۔ اور دو نیچے والے دانتوں کو ثنایا سفلا، ثنایا سین سے ہے، سفلا۔ ثنایا سفلا جو ہے یہ نیچے والے سامنے کے دو دانت ہوتے ہیں، سامنے والے نیچے کے دو دانتوں کو کیا کہتے ہیں؟ ثنایا سفلا، ثنایا سفلا۔ اگر ہم مختصر میں کہیں گے ثنایا کسے کہتے ہیں؟ سامنے کے پہلے چار دانتوں کو ثنایا کہتے ہیں، پھر تفصیل میں آ جاتے ہیں۔ اوپر والے سامنے کے دو دانتوں کو ثنایا علیا کہتے ہیں، نیچے والے سامنے کے دو دانتوں کو ثنایا سفلا کہتے ہیں۔ یاد رہا؟ اس کے بعد ہے رباعی، کیا ہے؟ رباعی، رباعی یہ چار کو کہتے ہیں، ثنایا کے ساتھ اوپر نیچے دائیں بائیں ایک ایک دانت، ایک ایک دانت کو رباعی کہتے ہیں۔ آپ دیکھیں، آپ نے ثنایا کے پہلے چار گنے، اوپر والے دو، نیچے والے دو۔ اب اوپر والے دو دانتوں کے دائیں ایک دانت ہے، بائیں ایک دانت ہے، اسی طرح نیچے والے دو دانتوں کے دائیں ایک دانت ہے، بائیں ایک دانت ہے، یہ کتنے ہو گئے؟ کل چار۔ تو یہ چار دانت جو ہے ثنایا کے دائیں بائیں اوپر نیچے ایک ایک دانت، ان کو رباعی کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ رباعی۔ یہ یاد کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ ضرورت اس لیے ہے کہ آگے آپ مخارج جب پڑھیں گے تو وہاں رباعی کا بیان ہوگا، کسی حرف کا رباعی کے ساتھ، رباعی کے دانتوں کے مسوڑوں کے ساتھ، یا رباعی کے کنارے کے ساتھ زبان کو ٹچ کرنا ہوگا، وہاں سے کوئی مخرج نکلتا ہے، تو آپ کو وہاں پر معلوم ہونا چاہیے رباعی کس کو کہتے ہیں، ثنایا کس کو کہتے ہیں۔ اس لیے آپ یاد رکھیں، پہلے سامنے کے چار دانت جن کو ہم ثنایا کہتے ہیں، اور انہی کے دائیں بائیں اوپر نیچے ایک ایک دانت، کل چار ہو گئے، ان کو رباعی کہتے ہیں۔ اس کے بعد انیاب، کیا ہے؟ انیاب، انیاب رباعی کے ساتھ اوپر نیچے دائیں بائیں ایک ایک دانت کو انیاب کہتے ہیں۔ ان چاروں کو کواسر بھی کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ کواسر۔ تو یہ انیاب جو ہے یہ اسی طرح ہے جس طرح آپ نے ثنایا کے دائیں بائیں اوپر نیچے ایک ایک دانت گنا، تو اسی طرح رباعی کے دائیں بائیں اوپر نیچے ایک ایک دانت اور آپ گنیے تو ان چار دانتوں کو کیا کہتے ہیں؟
انیاب. اور یہ انیاب والے دانت جو ہوتے ہیں یہ نوکدار ہوتے ہیں. کیا ہوتے ہیں؟ آپ دیکھیں پہلے ثنایا، اس کے بعد جو روائی کا ایک ایک دانت ہے، اس کے بعد یہ انیاب والے چار دانت جو ہے ان کو آپ دیکھیں یہ نوکدار ہے. کیا ہے؟ نوکدار. اب ان انیاب کے ساتھ ساتھ ایک ایک دانت ہے، دائیں بائیں اوپر نیچے ایک ایک دانت اور ہے، ان کو ہم کہتے ہیں ضواحک. کیا کہتے ہیں؟ ضواحک. تو یہ ضواحک جو ہے انیاب کے ساتھ اوپر نیچے دائیں بائیں ایک ایک دانت، ان چار دانتوں کو ضواحک کہتے ہیں. یہ ضواحک جو ہے یہ ضحکہ سے ہے. ضحکہ کیا ہوتا ہے؟ ہنسنا. جب انسان ہنستا ہے تو یہ دانت کھل جاتے ہیں، یہ دانت دکھتے ہیں. تب تک نہیں دکھیں گے، جب آپ ہنسیں گے تو اس وقت یہ چار دانت جو ہے یہ دکھائی دیتے ہیں. اب ان چار دانتوں کو کیا کہتے ہیں؟ ضواحک. اس کے بعد طواحن. طواحن کیا ہوتا ہے؟ طواحن ہوتا ہے پیسنے والے. طواحن کیا ہوتا ہے؟ پیسنے والے دانت. ضواحک کے ساتھ اوپر نیچے دائیں بائیں تین تین دانت. ابھی تک ہم ایک ایک گن رہے تھے، اب ضواحک کے ساتھ اوپر دائیں تین دانت ہیں، بائیں تین دانت ہیں، نیچے ضواحک کے ساتھ دائیں تین دانت ہیں اور بائیں تین دانت ہیں. کل کتنے ہو گئے؟ یہ بارہ دانت. کتنے؟ ضواحک سب سے زیادہ ہے، طواحن سب سے زیادہ ہے. تو یہ بارہ دانت جو ہے ان کو ہم کہتے ہیں طواحن. یہ کن کے ساتھ ہوتے ہیں؟ ضواحک کے ساتھ، تین تین دانت اوپر نیچے دائیں بائیں. اس کے بعد لاسٹ میں آتے ہیں نواجز. کیا آتے ہیں؟ نواجز. نواجز ہوتا ہے پکڑنے والے. نواجز کیا ہوتا ہے؟ پکڑنے والے دانت. طواحن کے ساتھ اوپر نیچے دائیں بائیں ایک ایک دانت، ان چاروں کو نواجز کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ نواجز. یہ حدیث میں بھی آیا ہے عزو علیہ بن نواجز. قرآن اور سنت کو مضبوطی کے ساتھ تھامو، پکڑو. تو وہاں نواجز یعنی دانتوں سے پکڑو، مراد ہے کہ ان پر پابند رہو، ان پر عمل پیرا رہو قرآن اور سنت پر. تو وہاں یہ نواجز لفظ آیا ہے، پکڑنے والے جو ہیں ان دانتوں کو کیا کہتے ہیں؟ نواجز، پکڑنے والے. یہ کتنے ہیں؟ چار دانت. اب ذرا آپ گنتی کیجئے، ثنایا کے کتنے ہیں؟ چار. اور رباعی کے چار. کتنے ہو گئے؟ انیاب کے چار. کتنے ہو گئے؟ بارہ. ضواحک کے چار. کتنے ہو گئے؟ سولہ. طواحن کے بارہ. طواحن کے کتنے ہیں؟ بارہ. سولہ اور بارہ کتنے ہو گئے؟ اٹھائیس. اور نواجز کے چار ہیں. نواجز کے کتنے ہیں؟ کتنے ہو گئے ٹوٹل؟ بتیس. اب یاد رہا، کون سنائے گا اب؟ ابھی. شاباش. ہاں، ہاں رباعی. شاباش. انیاب.
ضواحك، طواحن، نواجز. اب ان کی گنتی کون کرے گا؟ سات. ایک تو نام بھی بتائے گا اور یہ بھی بولے گا کہ کتنے دانت ہیں، یہ بھی بتانا ہے کہ جیسے سنایا ہے کتنے ہیں. کون بولے گا؟ شاباش شاباش. ذرا ایک منٹ میں آپ یاد کر کے دیں، یہ بالکل آسان ہے. دواحق، طواحن اور نواجز کو ادراس اور ضروس داڑھیں بھی کہتے ہیں. ان کے علاوہ باقی سارے دانت ہیں جنہیں اسنان کہتے ہیں. اسنان کہتے ہیں. شاباش. کسی کو یاد ہوا؟ اچھا میں یہاں سے نام بولوں گا، آپ کو گنتی کرنی ہے. سنایا، رباعی، انیاب، دواحق، طواحن، نواجز. یہ مشکل ہے؟ یہ بالکل آسان، لیکن آپ کو تھوڑا سا دھیان دینا ہے، تو ایک ہی بار آپ کو محنت کرنی ہے، پھر انشاءاللہ ہمیشہ کے لیے آپ کو یاد رہے گا. اچھا آپ ایک اور چیز یاد رکھیں، جو دواحق ہے، طواحن ہے اور نواجز ہے، ان کو ہم کہتے ہیں ادراس. کیا کہتے ہیں؟ ادراس یا دروس، داد سے ہے، دروس یعنی داڑھیں. ان کے علاوہ جتنے بھی دانت ہیں ان کو ہم کہتے ہیں اسنان. کیا کہتے ہیں؟ اسنان. اب آگے دیکھو، دانت 12 دانت ہیں اور 20 داڑھیں ہیں. 12 دانت میں ثنایا کے 4 ہیں اور رباعی کے 4 ہیں اور انیاب کے 4 ہیں. کتنے ہو گئے؟ ثنایا کے 4، رباعی کے 4 اور انیاب کے 4 ہو گئے 12. اب ثنایا میں تھوڑی سی تفصیل ہے، ثنایا علیا کے 2 ہیں، ثنایا سفلا کے. ثنایا سفلا کیا ہوتا ہے؟ نیچے والے دانت. رباعی کے بھی 4 دانت ہیں، ان کی بھی تفصیل ہے. کیا ہے؟ 2 اوپر ہے، 2 نیچے ہیں. انیاب کے بھی ایسے ہی ہے، 2 اوپر ہے، 2 نیچے ہیں. یاد رکھے کہ یہ ٹوٹل 12 ہے جن کو ہم اسنان کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ اب داڑھے دیکھو، دواحق کے کتنے ہیں؟ 4، طواحن کے 12 اور نواجز کے 4. کتنے ہو گئے؟ 20. کتنے ہو گئے؟ 20. تو یہ 20 جو ہے ان کو ہم کہتے ہیں ادراس، داڑھیں. یہ آپ تفصیل یاد رکھیں. 12 دانت ہیں جن کو اسنان کہتے ہیں. سنن کی جمع کیا ہے؟ اسنانن. تو اسنان جو ہے یہ 12 ہے اور ادراس جو ہے وہ 20 ہے. ادراس کتنے ہیں؟ داڑھیں. نیچے جو شکل بنائی گئی ہے یہ زبان ہے، لسان. آپ لسان میں دیکھو کیا کیا چیز ہے. جو زبان کا ٹپ ہے اس کو کہتے ہیں رأس اللسان. کیا؟ رأس اللسان، زبان کی نوک. زبان کی
کیا کہتے ہیں اس کو؟ اور جو دائیں بائیں اس کے اطراف ہے طرف، اس کو کہتے ہیں طرف اللسان. کیا کہتے ہیں؟ طرف اللسان. یہ جو زبان کا رائٹ اور لیفٹ سائیڈ ہے، لیکن کہاں پر؟ سامنے، ٹپ کے ساتھ، ٹپ کے ساتھ رائٹ لیفٹ جو سائیڈ ہے، ان کو ہم کہتے ہیں طرف اللسان. شاباش، طرف اللسان. اس کے بعد ہے جو زبان کا سینٹر ہے، بیچ والا. جب ہم بیچ والا دیکھتے ہیں اس کو کہتے ہیں وسط اللسان. کیا کہتے ہیں؟ وسط اللسان. کیونکہ زبان میں جب ہم مخارج نکالتے ہیں تو زبان کا بیچ والا حصہ بھی مخارج میں استعمال ہوتا ہے، سائیڈ بھی استعمال ہوتا ہے. اس لیے آپ نام یاد رکھیں، وہاں پر زبان کے یہ جو نام ہے انہی ناموں سے مخارج بیان کیے جاتے ہیں. اس لیے آپ یاد رکھیں کہ طرف اللسان کہاں پر، کس کو کہتے ہیں، اور وسط اللسان زبان کا بیچ والا حصہ، زبان کا بیچ والا حصہ، اس کو کیا کہتے ہیں؟ وسط اللسان. اور جو بیچ والے حصے کے رائٹ اور لیفٹ سائیڈ ہے، دائیں اور بائیں سائیڈ ہے، تو ان کو کہتے ہیں حافۃ اللسان. کیا کہتے ہیں؟ حافۃ اللسان، حافۃ اللسان. اب اس میں الگ الگ ہے، اقصى حافة، وسط حافة اور ادنى حافة. جو ٹپ کے قریب ہوگا، جو زبان کی نوک کے قریب وسط لسان میں سے حافة لسان ہوگا، اس کو ہم کہیں گے ادنى لسان. کیا کہیں گے؟ ادنى حافة، ادنى حافة. اور جو اس سے تھوڑا پیچھے ہوگا وسط کے برابر، اس کو کہیں گے وسط حافہ، وسط حافہ. اور جو پیچھے والا اس کا سائیڈ ہوگا اس کو کہیں گے اقصى حافہ. اور زبان کا آخری حصہ جو ہے، جو گلے کے نزدیک ہے، اس کو کیا کہتے ہیں ہم؟ اقصى لسان. کیا؟ اقصى لسان. اور اقصى لسان کے پیچھے جو ہے وہ، جس کو ہم کہتے ہیں لحات. کیا کہتے ہیں؟ لحات. لحات سمجھ رہے ہیں آپ؟ جس کو اردو میں کیا کہتے ہیں؟ کوا. تو یہ لحات جو ہے، یہ بھی مخارج میں استعمال ہوتے ہیں، یہ بھی مخارج میں استعمال ہوتا ہے. اس کا جو منہ کی جانب ہے اور جو گلے کی جانب ہے، یہ دونوں چیزیں مخارج میں استعمال ہو جاتے ہیں. اب لیفٹ سائڈ دیکھو، دانتوں کا ایک نقشہ دیا ہے، تو اس میں سب سے پہلے ثنایا علیا، یہ آپ سارے دانت جو ہے یہ اوپر والے دانت آپ شمار کیجئے. تو ثنایا علیا پہلے دو دانت دیے ہیں، اس کے بعد رباعی کے اور دو دانت انہی کے ساتھ ساتھ ہیں، پھر انیاب کے اور دو دانت انہی کے ساتھ ہیں، رباعی کے ساتھ یہ دانت مراد ہے. اس کے بعد جو ادراس ہے وہ الگ ہے، ان کی شکل الگ دی ہے، دواحق، طواحن اور نواجز. دواحق، طواحن اور نواجز. تو آج کے درس میں ہم نے مخارج کی تفصیل پڑھی، جس میں ہم نے لغوی اور اصطلاحی معنی مخرج کا پڑھا، اور دانتوں کا بیان، اس کی تفصیل ہم نے پڑھی، دانتوں کے نام الگ الگ پڑھے، اور کس میں کتنے دانت آتے ہیں وہ بھی پڑھا، اور ان کے نام بھی پڑھے. یہ ساری چیزیں آپ یاد کریں انشاءاللہ. کریں گے انشاءاللہ، انشاءاللہ. ایک
خوشخبری سناؤں گا، وہ جمعیت اہل حدیث جموں و کشمیر حلقے باغات، حلقے باغ مہتاب، حلقے باغ مہتاب، باغ مہتاب میں ایک عظیم الشان جو مسابقہ ہونے جا رہا ہے، اس میں تحریری مسابقہ ہے. کیا ہے؟ تحریری مسابقہ ہے، اور اس میں جو کتاب مقرر کی گئی ہے وہ ہے پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ کتاب جو ہے انہوں نے وہاں کے جو حلقہ باغ مہتاب ہے انہوں نے اس مسابقہ کے لیے، تحریری مسابقہ کے لیے مقرر کی ہے سلیبس میں. تو آپ سب طلاب سے یہ ایک آپ کے لیے ایک تو خوشخبری ہے، اور بہترین موقع بھی ہے کہ آپ اس کتاب کا مطالعہ بھی کر سکتے ہیں، اس کو پڑھنا ہے، اور اس کے بعد اسی کتاب میں سے سوالات ہوں گے. پھر جو صحیح جواب دے کر فرسٹ پوزیشن لائے گا اس کے لیے انعامات رکھے ہیں. جیسے پہلا انعام جو ہوگا 30,000 کا ہوگا، اس کو انعام ملے گا، اور حوصلہ افزائی کے لیے اور بھی کتابیں ملیں گے ان کو. اسی طرح جو دوسرا انعام پائے گا، سیکنڈ پوزیشن لائے گا، اس کو 20,000 ملیں گے، اور تیسرا انعام پانے والا 10,000 لے گا، اور ساتھ ساتھ ان کو اچھی کتابیں بھی ملیں گے انشاءاللہ، اور حوصلہ افزائی بھی ہو جائے گی. یہ زندگی میں کئی موقع آتے ہیں جس میں ایک انسان محنت کر سکتا ہے اور علم حاصل کر سکتا ہے، کم وقت میں زیادہ علم حاصل کر سکتا ہے. جب کسی مسابقہ میں مقابلہ ہوتا ہے تو اس مقابلے میں انسان بہت زیادہ محنت کرتا ہے. لہذا آپ کوشش کریں انشاءاللہ، ایک تو آپ یہ کتاب بھی لے لیں ان سے. اس کے لیے یہاں پر محترم یونس صاحب ہیں، ان سے آپ مزید تفصیلات حاصل کر سکتے ہیں. بکس کہاں مل سکتے ہیں اس کے لیے انہوں نے رکھے ہیں جو مکاتب، وہ ہے مکتب مسلم بربر شاہ گاؤں کدل سری نگر سے بھی مل سکتی ہے یہ کتاب، مکتب اسلامیہ بج بہاڑہ اسلام آباد سے بھی مل سکتی ہے، محمد رفیق میر صاحب باغ مہتاب وہاں سے بھی آپ یہ کتاب حاصل کر سکتے ہیں، اور حامد صاحب مجید باغ سری نگر، یعنی یہاں سے بھی آپ حامد صاحب سے یہ کتاب حاصل کر سکتے ہیں اور فارم آپ لے سکتے ہیں. تو اس کے لیے جو لوازمات ہوں گے آپ سب جو ہے آپ حامد صاحب سے رابطہ کر کے وہ سارے معلومات حاصل کر سکتے ہیں. تو امید ہے کہ انشاءاللہ آپ بھی اس مسابقہ میں حصہ لے اور اچھے نمبرات سے آپ کامیابی حاصل کریں. اللہ سے دعا کریں گے کہ اے اللہ ہماری یہ کوشش قبول فرما اور ہمارے روزے قبول فرما اپنے دربار میں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.